الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول کریم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علماء جو ہے وہ وارث ہوتے ہیں دین کے نا یعنی وہ دین کو اس طرح سنبھالتے ہیں جس طرح وراثت میں ملے ہوئے مال کو اس کے وارث سنبھالتے ہیں اس وقت ملک کی جو صورتحال ہے اور علماء اکرام کا جو طرز عمل ہے وہ دیکھ کر یعنی دکھ ہوتا ہے بہت کہ ان کا کیا مقام ہے دین ان سے کیا تقاضا کرتا ہے اور وہ کن باتوں میں مصروف ہے نا ہر کسی کو معلوم ہے کہ ظالم و جابر کے خلاف بولنا بہت بڑا مقام ہے اور یہ بڑے بڑے فقی جن میں یہ چاروں مختدر امام جن میں یہ اللہ آپ کا بھلا کرے امام مالک ہیں امام شافعی ہیں احمد بن حنبل ہیں امام ابو حنیف رحم اللہ ہیں اللہ ان کی روحوں سے اپنی رحمتوں کا معاملہ فرمائے یہ ظالموں کے خلاف کھڑے ہوئے ان کے منہ پر بولا آج وہ لوگ جو ہمارے ملک میں علماء کرام کہلاتے ہیں ان کے منہ میں گھونگھنیاں پڑی ہوئی ہیں وہ بول نہیں سکتے اندازہ لگائیں یہ وہ قوت ہے کہ اگر یہ کھڑی ہو جائے تو اس ملک کا مقدر بدل سکتی ہے مگر یہ سب اپنے پیٹ کے غلام بنے ہوئے ہیں انہیں صرف اپنے پیٹ کی فکر ہے نہ اللہ کی فکر ہے نہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فکر ہے نہ ان کے دین کی فکر ہے یہ اپنے پیٹ کی فکر میں پڑے ہوئے ہیں جن مسندوں پر بیٹھے ہوئے ہیں لوگوں کو انہی باتوں میں الجھایا ہوا ہے یعنی ان کی توجہ اس طرف جائے نہیں اور لوگ بھی اللہ کے ولی اور میرے خدا ایسے ہیں کہ ان سے یہی سوال کریں گے صرف نا جن کا نہ دین میں فائدہ ہے نہ دنیا میں فائدہ ہے لوگوں کو الجھایا ہوا ہے انہوں نے اور لوگ ہیں بھی اسے قابل کے الجھے رہے نا بھائی کیونکہ ہم خود نہیں چاہتے کہ ہم دین کی بات سننا چاہیں نا آج اس وقت جو میں بات کرنے والا ہوں وہ ایک بحث چھڑی ہوئی ہے لفظ امی پر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ نے کتاب میں نبی لمی فرمایا نا فت بھی دیے جا رہے ہیں ایک دوسرے کے اوپر اللہ اکبر اس ملک میں شیطان اور شیطانیت ننگا ناچ ناچ رہی ہے انہیں ذرا بھی فکر نہیں ہے یہی ماحول تھا سینکڑوں سال پہلے بغداد میں مورخین لکھتے ہیں کہ اس وقت کے علماء ہے ایسے ہی علماء تھے وہ بھی ان کے بھی بڑے بڑے جبے تھے اتنی بڑی بڑی ڈاڑھی تھیں جبے پہنے ہوئے تھے کیا بحث کر رہے تھے وہ کہ ایک سوئی کی نوک پر کتنے فرشتے آ کر بیٹھ سکتے ہیں اِنَّا لِلَّهِ ان لہرا جن آج کیا بحث ہو رہی ہے اس لفظ امی پر چودہ سو سال ہو گئے ہیں ہر مسلمان کو پتا نبی الامی کا نا بڑی بڑی بحثیں ہو رہی ہیں کسی کو گردن اتارنے کا حکم دیا جا رہا ہے کسی کی گردن لگا دینے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے ان نہ للہ صحیح کہا تھا اقبال نے ان کے لیے کہ ہوا کس ہوئے کس درجہ فقی حرم بے توفیق خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں قرآن سے ایسے ایسے موضوع نکال کے لاتے ہیں کہ ہم جیسے جاہل سر دھنتے ہیں اور نعرے لگاتے ہیں اس اور بیٹھ کے نا جب اللہ نے فرمایا کہ آپ نبی الامی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سناتا ہوں پھر اللہ کے جو رض قرآن میں آئے یہ بات کرتے ہیں کوشش کروں گا دس پندرہ منٹ تک پوری ہو جائے یہ بات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے بچپن سے سنتے آ رہے ہیں ہم یہ واقعہ نا تفصیل میں نہیں جاؤں گا میں ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی تفصیل بتاتی ہیں حالانکہ اس وقت تو وہ آپ ہر رسول اللہ کے عقد میں بھی نہیں آئی تھی بعد میں آپ کو روایتوں سے ام المومنین سے پتہ پڑا تو آپ نے بتایا ہے یہ نا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غار ہرا میں جاتے تھے وہاں دیکھتے تھے لوگوں کے حال پر پریشان ہیں کہ اللہ تیری مخلوق کس طرف جا رہی ہے یکائق وہی نازل ہوتی ہے فرشتہ آتا ہے اور آپ سے کہتا ہے اقرا پڑھ اب یہ رسول ام المومن رسول اللہ کے اپنے لفظ نقل کر رہی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے کہا میں تو پڑھا ہوا نہیں ہوں میں تو پڑھا ہوا نہیں ہوں یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لفظ ہیں آپ نے فرمایا فرشتے نے مجھے ایک دفعہ بیچا دو دفعہ بیچا تین دفعہ بیچا میں نے یہی لفظ کہ تین دفعہ آپ نے یہ لفظ فرمایا میں تو پڑھا ہوا نہیں ہوں میں تو پڑھا ہوا نہیں ہوں اس کے بعد آپ نے وہی پڑھی اس کے بعد قرآن کے لفظ ہیں نا نبی الامی یہ وہ لوگ ہیں جو رسول نبی الامی کا اتباع کرتے ہیں دو جگہ دو اپنے دو آیاتوں میں دو جگہ جو ہے یہ لفظ استعمال ہوا نا پہلی بات تو یہ سکی ہے کہ اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری رسول بنایا آپ کے بعد الحمدللہ نہ کوئی رسول ہے نہ نبی ہے نہ کتاب ہے ہمارا ایمان ہے جو دعویٰ کرے وہ قاسم ہے کس طرح ممکن تھا کہ اللہ کے نبی جو آخری رسول بننے والے ہیں وہ کسی کے سامنے بیٹھ کر اس سے سبق لیتے ہیں دنیاوی طور پر دنیا میں جب سے انسان زمین پر لکھنا پڑھنا سیکھا ہے قرآن کی روح سے پہلا انسان بھی لکھنے پڑھنے والا تھا اسی اسی وقت سے لکھنے پڑھنے کا سیکھنے اور سکھانے کا عمل جاری ہے کہ اللہ کے آخری رسول ہوں وہ میراج کی باتیں بتائیں گے قیامت کی باتیں بتائیں گے اور ایک استاد کھڑا ہو کر کہہ دے کہ بھائی یہ چھوٹا سا تھا میرے سے پڑھ رہا تھا نہ یہ کس طرح ممکن ہے نا تو یہ اللہ کی عظیم حکمت تھی کہ آپ نے یہ آپ پر لفظ بھی استعمال نہیں ہوئے کہ یہ شخص جو ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہیں سے پڑھا ہوا ہے اور غالباً یہ کیا کہنا چاہیے کہ عقل اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ ہر رسول ہی ایسا ہوا ہوگا حالانکہ ہمیں معلوم نہیں ہے ہمیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معلوم ہے مگر ممکن نہیں تھا کہ اللہ کے رسول آئیں اور دنیا میں کسی استاد کے پاس اور وہ بھی استاد جسے نہ دین کا پتہ ہے نہ دنیا کے وہ آ کر جو ہے اس کے طالب علم بنے ممکن نہیں ہے بہرحال آج کا ہم بات کر رہے ہیں محمد علیہ والسلام کی نام تو قرآن میں نبی الامی کا لفظ استعمال ہوا ہے اب میں آپ کو دکھاتا ہوں ذرا یہ اپنے اللہ آپ کا بھلا کرے کس کس اتنے بڑے بڑے جو مفسر گزر چکے ہیں انہوں نے اس کی تشریح کس طرح کی ہے سب سے پہلے یہ دیکھیے یہ تفسیر ابن کثیر ہے تفسیر ابن کثیر میں ابن کثیر لکھتے ہیں یہ سورا ہے آراف ہے نوا سپارہ ہے یہ نا اللذین یتبعون رسول النبی الامی الزین جو لوگ ایسے رسول نبی امی کا اتباع کرتے ہیں آپ نے نبی الامی کا ٹرانسلیشن نہیں کی اللہ نے امی کہا ہے تو آپ نے بھی امی کہا ان کو نا یہ دو چھوٹی اپنے دو چھوٹی چھوٹی آیتیں ان میں ایک ایک کے بعد دوبارہ یہ لفظ آیا ہے پھر یہ لفظ آیا تو اس کی بھی آپ نے کہہ یہ اپنے کی جو جو لوگ نبی امّے کی پیروی کرتے ہیں اور مسلمان ہو جاتے ہیں دونوں جگہ نبی امی کو امی ہی کے لفظ سے انہوں نے ٹرانسلیٹ کیا کوئی ٹرانسلیٹ نہیں کیا عربی میں اس کو یہ تفسیر ابن کثیر ہے اس کے بعد یہ تفسیر فی العل القرآن سید قطب کی ہے ان میں وہ لفظ امی کا ترجمہ کرتے ہیں اور جو ہماری آیات پر ایمان لائیں گے یہ لوگ رسول نبی امی کا اتباع کریں گے سید قطب نے بھی امی کے لفظ کا ترجمہ نہیں کیا اللہ نے امی کہا تو آپ نے بھی امی کہا یہ تفسیر فی ظلال القرآن ہے یہ عام قرآن ہے اس کا ترجمہ ہے اور یہ ترجمہ جو ہے اللہ آپ کا بھلا کرے الامت مولانا اشرف علی تھانوی کا ہے یہ یہ قرآن شریف اس میں بھی جو نبی الامی کا ترجمہ کیا اور جو ہمارے آیتوں پر ایمان لاتے ہیں جو لوگ ایسے رسول نبی نبی امی کا اتباع کرتے ہیں نبی الامی کو امی ہی ترجمہ کیا انہوں نے دوسرا کوئی ترجمہ نہیں کیا یہ مولانا اشرف علی خان بھی ہے اس کے بعد یہ تفہیم القرآن ہے سید مودودی کی اس میں بھی آیتوں کا ترجمہ مولانا نے کیا ہے جو اس پیغمبر نبی امی کی پیروی اختیار کریں گے نبی اللہ نے نبی الامی کہا اس کو سید مودودی نے بھی نبی الامی ہی کہا اس کا ترجمہ امی کا ترجمہ نہیں کیا آپ نے اندازہ لگائی ہے ان سب مفصرین نے حالانکہ اس کا ترجمہ کر سکتے تھے جو بھی ترجمہ ہو انہوں نے نہیں کیا اور سید مودودی نے تو ایک بہت ہی ذرا پورا نوٹ ہے وہ لکھ لیجئے نا یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے امی کا لفظ بہت معنی خیز لفظوں میں استعمال ہوا ہے بنی اسرائیل اپنے سوا دوسری قوموں کو امی کہتے تھے تو یہاں اللہ نے کہا انہی کی اسطلاح ان پر استعمال کرتے فرمایا اب تو اس امی کے ساتھ تمہاری قسمت وابستہ ہے اس کی پیروی قبول کرو گے تو میری رحمت سے حصہ پاؤ گے ورنہ وہی غضب تمہارے لیے مقدر ہے جس میں صدیوں سے گرفتار چلے آ رہے ہو تفہیم القرآن میں سید مودود رحم اللہ نے بھی لفظ نبی الامی کا امی ہی ترجمہ کیا ہے اب میں آتا ہوں اس خاص بات کی طرف کہ خاص طور پر پاکستان میں ایک طبقہ ایسا ہے جس نے دین کا ٹھیکہ لیا ہوا ہے ایک مکتب فکر ہے انہوں نے دین کا ٹھیکہ لیا ہوا ہے وہی سرٹیفکیٹ جاری کرتے ہیں کہ کون مسلمان ہے کون مسلمان نہیں ہے کون اچھا مسلمان ہے کون اچھا مسلمان نہیں ہے کون محمد علیہ السلام سے محبت کرتا ہے کون نہیں کرتا یہ سارے سرٹیفکیٹ ان کے پاس ہیں یہ کسی نے نہیں دیے انہوں نے خود لیے ہیں اب ذرا دیکھیے میں یہ جو ہے یہ قرآن مجید ہے اور ترجمہ ہے اعلی حضرت مولانا شاہ محمد احمد رضا صفحہ نمبر دو سو چوہتر اور دو سو پچہتر اللہ تب اونر رسول ترجمہ کرتے ہیں جو غلامی کریں گے اس رسول بے پڑھے امی کا ترجمہ بے پڑے کیا مولانا احمد رضا خان صاحب نے اس سے پہلے کسی نے یہ حمد نہیں کی کہ امی کا کوئی ترجمہ کرتا ان سے پوچھئے آج جو قتل کے یہ فتوے دے رہے نا کہ سرطن سے جدہ کر دیا جائے گا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لفظ امی کا یہ تجرمہ کرے گا کھول کر دیکھ لیجئے یہ قرآن پاک ہے آلہ حضرت مولانا شاہ محمد احمد اللہ صاحب تاج کمپنی لیمیٹڈ ناشر قرآن کا ہے یہ لاہور کا ہے اور الاراف اللہ آپ کا بھلا کرے ایک سو ستاون اور ایک سو انسٹھ نمبر کی یہ دوسرتیں ہیں دونوں جگہ آپ نے امی کا ترجمہ بے پڑھے کیا ہے یہ دیکھیے یہ کتاب یہ تفسیر قرطبی ہے اور اس کا اس کی اس کا ترجمہ کیا ہے کہ کس نے کیا ہے ضیاء الامت پیر محمد کرم شاہ الازہری غور سے سن لیجئے گا اس کا ترجمہ ہے ضیاء الامت پیر محمد کرم شاہ الازہری کہاں سے چھپی ہے یہ ادارہ ضیاء المصنفین بیرا شریف ادارہ ضیاء المصنفین بیرا شریف اور ترجمہ کس کا ہے پیر محمد کرم شاہ الزاری لکھئے لکھتے ہیں ترجمہ کر رہے ہیں وہ وہ جو اپنی ولادت کی اصل حالت پر ہو نہ وہ لکھنا سیکھے اور نہ ہی پڑھنا امی وہ ہے جو نہ لکھنا سیکھے نہ پڑھنا اور پھر وہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کوٹ کرتے ہیں کہ تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے نہ وہ لکھتے ہیں نہ پڑھتے ہیں اور نہ وہ حساب لگاتے ہیں یہ ضیاء الامت پیر محمد کرم شاہ الہری کے قول ہیں یہ دو قول میں نے اس مکتب فکر سے کوٹ کیے ہیں صرف انہوں نے یہ ترجمہ کیا ہے بے پڑھے لکھے تو بھائی اتار اتارنی ہیں تو اس مکتب فکر کے آپ خود اتارو یہ جن کے میں نے نام لیے ان میں تو یہ مکتب فکر ولہ بن مفسرین کو مسلمان بھی سمجھتا ہے کہ نہیں کسی کو نجد ہی لکھتا ہے تو کسی کو لابی لکھتا ہے تو کسی کو وہاب بھی لکھتا ہے تو کسی کو دیوبندی لکھتا ہے ان میں سے کسی نے بھی محمد علیہ السلام والسلام کے امی لفظ کی اتنی ادب کیا کہ امی کا ترجمہ ترجمہ ہی ترجمہ امی کا امی ہی کیا باقی ان کے اپنے اماموں نے اس کا ترجمہ بے پڑھے لکھے کیا ہے اندازہ لگائیے میرے بھائیوں یہ وہ بحث ہے ہی نہیں اللہ کے اللہ کے ولیو جب اللہ نے امی لکھ دیا نبی امی کے آپ اس کو آپ امت کو اُبھارے کہ وہ اس قرآن پر عمل کرے آپ کے تو پیٹ بھرے ہوئے ہیں یہ جو تقریریں کر رہے ہیں نا اتنے موٹے موٹے امام آ کر انہیں اس بات کی فکر نہیں ہے کہ کروڑوں لوگ کس طرح اپنے پیٹ کی روٹی جو ہے وہ مہیا کر رہے ہیں اپنے گھر والوں کو زندگی کی گاڑی کو کس طرح دھکا دے رہے ہیں یہ نہیں اٹھ کھڑے ہوئے نہ انہیں کوئی سروکار نہیں اس بات سے کہ نبی امی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ امتی جیسے بھی ہیں جس طرح بھی ہیں کس عالم میں اس وقت زندگی گزار رہے ہیں انہیں کوئی پرواہ نہیں ہے آپ ان کے جسم دیکھیے ان کے اماموں کا ہزاروں روپے کا ایک ایک عمامہ ہے ان کا ان کی ٹوپیاں دیکھیے ان کے جسم کے خد و خال دیکھیے ان کی صحت دیکھیے یہ بھول جاتے ہیں اس وقت کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پیٹ کا تیسرا حصہ بھرو اگر پیٹ کا تیسرا حصہ بھرو گے اتنے موٹے پیٹ نہیں ہوں گے غور سے دیکھو ان کو آپ کسی بھی مقدی فکر کیوں میرے بھائی ہو جب یہ ٹی وی پر آئیں تو ان کی گردنوں کے سائز دیکھو ان کے پیٹ دیکھو ذرا سینوں سے آگے نکلے ہوئے ہیں جس ہستی علیہ السلام نے یہ کہا کہ میدے کا تیسرا حصہ بھرا کرو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری عمر ایسا ہی کھایا آپ کے بعد صحابہ کے سامنے اگر اچھا کھانا آیا تو صحابہ رو پڑے کہ ہم نے اللہ کے رسول کو کبھی نہیں دیکھا کہ شور میں میں ڈبو کر بھی روٹی کھائی ہو یہ وہ لوگ ہیں جو دعوے دار ہیں کہ ہم اللہ کے رسول سے محبت کرنے والے ہیں اندازہ لگائیے بھائیو کہاں جا رہی ہے امت کہاں امت کے پیشوا جا رہے ہیں بس یہی چند باتیں تھی غور کریں میں پھر آپ کو کہوں گا کہ یہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے دعوے دار ہیں جب بھی سنیں ان کی گردن نے اور ان کے پیٹ ضرور دیکھیے اور انہیں لکھی ہے آپ کہ اتنی صحت کیسے ہو گئی اس ہستی علیہ السلام نے تو فرمایا تھا کہ اے اللہ تیرا یہ بندہ اس طرح زندگی گزارنا چاہتا ہے کہ ایک دن اس کے پاس کچھ کھانے کو ہو تو دوسرے دن نہ ہو یہ موٹے موٹے پیٹ اس طرح بن گئے یہ کہ ایک دن بھوکے رہیں گے اٹھئے بھائی آپ بھی ان مولیوں کو مولیوں کے لیے لکھیے نا انٹرنیٹ پہ لکھنے والے ہمارے ولاگر لکھے ان کے لیے جنہیں قوم کا درد نہیں ہے اپنے پیٹ کا درد ہے اللہ مجھے اور آپ کو صرف اپنے حکام اور اپنے نبی علیہ السلام والسلام کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ نے فرمایا اللہ دین رسول نبی اللّی یہ اس کا اتباع کریں گے جو رسول نبی امی ہیں الحمدللہ ہم گناہگار کوشش کر رہے ہیں کہ اللہ کے اس رسول نبی امی کے احکام پر چلنے کی اپنی دین اور دنیا سوار لیں وما علينا الا البلاغ واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين